جواد کی فرمائش ہے، یہ بس آخر میں غزل جمیل صاحب، مقابلے پہ میرے خود میرے سوا کوئی ہے، مقابلے پہ میرے خود میرے سوا کوئی ہے، نبرد ذات سے بڑھ کر بھی مارے کا کوئی ہے، کوئی تو ہے مجھے میرے خلاف کرتا ہوا، کوئی تو ہے مجھے میرے خلاف کرتا ہوا، سوال یہ ہے وہ میں ہوں کہ دوسرا، کوئی تو ہے مجھے میرے خلاف کرتا ہوا، سوال یہ ہے وہ میں ہوں کہ دوسرا کوئی ہے، تماشا ختم ہوا تو کوئی نہ ہوگا یہاں، تماشا ختم ہوا تو کوئی نہ ہوگا یہاں، یہ لوگ دیکھنے والے ہیں، سوچتا کوئی ہے، تماشا ختم ہوا تو کوئی نہ ہوگا یہاں، یہ لوگ دیکھنے والے ہیں، لوگ دیکھنے والے ہیں، سوچتا کوئی ہے، اور سنا یہ ہے کہ ہے سب کے لیے کوئی نہ کوئی، سنا یہ ہے کہ سب کے لیے کوئی نہ کوئی، تو یعنی میرے لیے بھی ہے کوئی، کیا کوئی ہے، سنا یہ ہے کہ ہم سب کے لیے کوئی، یعنی میرے لیے بھی ہے کوئی، کیا کوئی ہے، کیا کوئی ہے، وہ مجھ بہار سے گزرا تو کھل اٹھا کیسا، وہ مجھ بہار سے گزرا تو کھل اٹھا کیسا، کوئی بتائے کہ ایسا ہرا بھرا کوئی ہے، وہ مجھ بہار سے گزرا تو کھل اٹھا کیسا، کوئی بتائے کہ ایسا ہرا بھرا کوئی ہے، طبیب عشق ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا، شاہی صاحب، طبیب عشق ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا، مریض ہوں گے مگر مجھ سے مبتلا کوئی ہے، طبیب عشق ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا، مگر مجھ سے مبتلا کوئی ہے، میرے سکوت میں شامل میرے سخن میں شریک، میرے سکوت میں شامل میرے سخن میں شریک، ہنسی بہت ہیں مگر اس مزاج کا کوئی ہے، میرے سکوت میں شامل میرے سخن میں شریک، ہنسی بہت ہیں مگر اس مزاج کا کوئی ہے، اور جسے توجہ سے وحشت ہو دل بری سے گریز، جسے توجہ سے وحشت ہو دل بری سے گریز، تمام شہر میں مجھ ایسا سرپھرا کوئی ہے، جسے توجہ سے وحشت ہو دل بری سے گریز، تمام شہر میں مجھ ایسا سرپھرا کوئی ہے، سخن بغیر کبھی ہو سکا کوئی موجود، سخن بغیر کبھی ہو سکا کوئی موجود، کوئی امام پیمبر ولی خدا کوئی ہے، سخن بغیر کوئی ہو سکا، سخن بغیر کبھی ہو سکا کوئی موجود، کوئی امام پیمبر ولی خدا کوئی ہے، تیرا خیال تھا کوئی مجھے بچا لے گا، تیرا خیال تھا کوئی مجھے بچا لے گا، یہ دیکھ ڈوب رہا ہوں میں، چل دکھا کوئی ہے، تیرا خیال تھا کوئی مجھے بچا لے گا، یہ دیکھ ڈوب رہا ہوں میں، چل دکھا، چل دکھا کوئی ہے، یہ دور وہ ہے کہ جس میں کسی کا کوئی نہیں، یہ دور وہ ہے کہ جس میں کسی کا کوئی نہیں، کسی کا کوئی نہیں ہے، بتا تیرا کوئی ہے، کوئی نہیں، کسی کا کوئی نہیں ہے، بتا تیرا کوئی ہے، اور کبھی کہا تو نہیں ہے کہ مجھ سا کوئی نہیں، تالی آ گئی ہے سنگے، کبھی کہا تو نہیں ہے کہ مجھ سا کوئی نہیں، اگر کہوں بھی تو اس میں مبالغہ کوئی ہے، کبھی کہا تو نہیں ہے کہ مجھ سا کوئی نہیں، اگر کہوں بھی تو اس میں مبالغہ کوئی ہے، یہ ہم ہی ہیں کہ کسی کے اگر ہوئے تو ہوئے، یہ ہم ہی ہیں کہ کسی کے اگر ہوئے تو ہوئے، تمہارا کیا ہے، کوئی ہوگا کوئی تھا کوئی ہے، یہ ہم ہی ہیں کہ کسی کے اگر ہوئے تو ہوئے، تمہارا کیا ہے، کوئی ہوگا کوئی تھا کوئی ہے، مقابلے پہ میرے خود میرے سوا کوئی ہے،
نہ بردِ ذات سے بڑھ کر بھی مارے گا کوئی ہے. سانس لینے سے توجہ میں خلل پڑتا ہے. عرفان بھائی آپ کی کتاب کا نام یا میرے بھائی نے دیکھ لیا یار مجھے تو یاد ہے. چپ ہے آغاز میں پھر شور اجل پڑتا ہے. چپ ہے آغاز میں پھر شور اجل پڑتا ہے اور کہیں بیچ میں امکان کا پل پڑتا ہے. چپ ہے آغاز میں پھر شور اجل پڑتا ہے اور کہیں بیچ میں امکان کا پل پڑتا ہے. ایک وحشت ہے کہ ہوتی ہے اچانک تاری. ایک وحشت ہے کہ ہوتی ہے اچانک تاری. ایک غم ہے کہ یکایک ہی ابل پڑتا ہے. ایک وحشت ہے کہ ہوتی ہے اچانک تاری. ایک غم ہے کہ یکایک ہی ابل پڑتا ہے اور یاد کا پھول مہکتے ہی نواہ شب. یاد کا پھول مہکتے ہی نواہ شب میں کوئی خوشبو سے ملاقات کو چل پڑتا ہے. یاد کا پھول مہکتے ہی نواہ شب میں کوئی خوشبو سے ملاقات کو چل پڑتا ہے. اور حجرہ ذات میں سناٹا ہی ایسا ہے کہ دل حجرہ ذات میں سناٹا ہی ایسا ہے کہ دل دھیان میں گونجتی آہٹ پہ اچھل پڑتا ہے. ذات میں سناٹا ہی ایسا ہے کہ دل دھیان میں گونجتی آہٹ پہ اچھل پڑتا ہے اور روک لیتا ہے ابد وقت کے اس پار کی راہ. روک لیتا ہے ابد وقت کے اس پار کی راہ. دوسری سمجھ سے جاؤں تو ازل. روک لیتا ہے ابد وقت کے اس پار کی راہ. روک لیتا ہے ابد وقت کے اس پار کی راہ. دوسری سمت سے جاؤں تو ازل پڑتا ہے. اور مجھ میں پھیلی ہوئی تاریکی سے گھبرا کے کوئی مجھ میں پھیلی ہوئی تاریکی سے گھبرا کے کوئی روشنی دیکھ کے مجھ میں سے نکل پڑتا ہے. مجھ میں پھیلی ہوئی تاریکی سے گھبرا کے کوئی روشنی دیکھ کے مجھ میں سے نکل پڑتا ہے. تابے یک لہجہ کہاں اس نے جنوں کے اس کے پیش. ایک لہجہ کہاں اس نے جنوں خیز کے پیش. سانس لینے سے توجہ میں خلل پڑتا ہے. ایک لہجہ کہاں اس نے جنوں خیز کے پیش. سانس لینے سے توجہ میں خلل پڑتا ہے. غم چھپائے نہیں چھپتا ہے کروں کیا عرفان. غم چھپائے نہیں چھپتا ہے کروں کیا عرفان. نام لوں اس کا تو آواز میں بل پڑتا ہے. غم چھپائے نہیں چھپتا ہے کروں کیا عرفان. نام لو اس کا تو آواز میں بل پڑتا ہے. چپ ہے آواز میں پھر شور اجل بہت دیر ہو گئی ہے. آخری ایک تازہ غزل زندگی کے لیے. کوئی نغمہ بنو چاندنی کے لیے. چاندنی نے کہا میں دو تین کوئی نغمہ بنو چاندنی نے کہا. چاندنی کے لیے ایک تازہ غزل. کوئی نغمہ بنو چاندنی نے کہا. چاندنی کے لیے ایک تازہ غزل. کوئی تازہ غزل پھر کسی نے کہا. پھر کسی کے لیے زخم فرقت کو پلکوں سے سیتے ہوئے سانس لینے کی عادت میں جیتے ہوئے. زخم فرقت کو پلکوں سے سیتے ہوئے سانس لینے کی عادت میں جیتے ہوئے. اب بھی زندہ ہو تم زندگی نے کہا. زندگی کے لیے زندہ ہو تم زندگی نے کہا. زندگی کے لیے ایک تازہ غزل. اس کی خواہش پہ تم کو بھروسہ بھی ہے. اس کے ہونے نہ ہونے کا جھگڑا بھی ہے. اس کی خواہش پہ تم کو بھروسہ بھی ہے. اس کے ہونے نہ ہونے کا جھگڑا بھی ہے. لطف آیا تمہیں گمرہی نے کہا. گمرہی کے لیے آرزوؤں کی مالا پیرونے سے ہیں یہ زمین آسمان میرے ہونے سے ہیں.
مجھ پہ بھی کچھ کہو آدمی نے کہا جب رفاقت کا سامان بہم کر لیا میں نے آخر تجھے ہم قدم کر لیا اب میرے دکھ سہو ہم رہی نے اپنی تنہائی میں رات میں تھا مگن ایک آہٹ ہوئی دھیان میں دفن اپنی تنہائی میں رات میں تھا مگن ایک آہٹ ہوئی دھیان میں دفتن مجھ سے باتیں کرو خامشی نے کہا خامشی کے لیے ماشاءاللہ سے دن بہ دن جگمگاتے چلے جا رہے ہیں اور ہماری دعائیں ہیں کہ اسی طرح اور آگے بڑھتے جائیں ہمیں اپنا کلام سناتے جائیں سب کو اپنا دیوانہ بناتے جائیں خواتین اور